السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ میں ہوں آپ کا دوست رانا وکاس اور میرے چینل کا نام ہے رانا پیجن لور۔ لے جی، آج ساجد بھائی کی چھت پہ آیا ہوں ماشاءاللہ، تو ان کا بڑا اچھا سیٹ اپ ہے ماشاءاللہ، شوق ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں جی، مورے لگ رہی ہیں یہ کبوتروں کو، یہ ماشاءاللہ ان کا دباس کبوتر ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ہے ڈبل مور والا کبوتر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ گڑی شو کے کپ پہ جو ہے نا، یہ بھی ڈالا ہے، ایک دم پہ مور لگی ہے، ایک شولڈر پہ لگی ہے، اور یہ دباس کبوتر ہے ماشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، تیسرے کبوتر کو مور لگ گئی ہے۔ یہ دیکھیں جی، ہائی صاحب مورے لگوا رہے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں جی، اللہ پاک خیر کرے ماشاءاللہ۔ 25 کپوں میں انٹری ہے جی، اور باقی اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ۔ یہ منصف بھائی آئے ہیں، یہ دیکھیں جی، بڑی ہوا چل رہی ہے ویورز، آج بڑی ٹھنڈی ہوا ہے، ہوا کا دباؤ بڑا ہے، اٹھا اٹھا کے ہوا نیچے پھینک رہی ہے۔ یہ دیکھیں، کیونکہ آئیڈیا لگایا ہم نے یہ جھیلوں سے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، پانچویں کبوتر کو مور لگ رہی ہے۔ نہیں جی، ایسا مورے لگوا رہے ہیں، وہ شاہ جی کبوتر نکال نکال کر کڑا رہے ہیں۔ یہ کون سی ماتی ہے؟ پچھلے ہفتے بھی ماشاءاللہ بڑا اچھا رزلٹ آیا ہے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، مور لگ رہی ہے کبوتروں کو۔ باقی اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ، اللہ پاک عزت دے گا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سنڈے گیا نا اس کو اوور ٹائم بیٹھی تھی تو ماشاء اللہ۔ کون سی شاہ جی اوور ٹائم بیٹھی تھی؟ یہ والی ماشاء اللہ، یہ اوور ٹائم بیٹھی تھی، یہ جو پہلے نمبر پہ ہے مادی۔ لے جی، یہ ساتواں کبوتر ہے ماشاء اللہ جی، مادی ہے، ساتویں مادی ہے یہ ماشاء اللہ۔ یہ ہمارے شاہ جی ہیں، یہ دیکھیں شاہ جی کیا حال چال ہے، ٹھیک ٹھاک ہے؟ اچھا ادھر آ، دس انہوں نے دو کبوتر نے، پانچ مادیاں نے جا مولوی۔ نہیں جی، یہ دو کبوتر ہیں، یہ ایک دباس کبوتر ہے اور وہ ایک لاکھا کبوتر ہے، باقی یہ پانچ مادی ہیں جی ماشاء اللہ۔ یہ ماشاء اللہ جو مادی ہے نا دوسرے نمبر والی، یہ پچھلے ہفتے اوور ٹائم ہو کے بیٹھی تھی ماشاء اللہ، سات بجے کے بعد کبوتر بیٹھے ہیں، بڑا اچھا رزلٹ دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ماشاء اللہ بڑے کپوں میں ون کیا ہے، ٹھیک ہے، اور آج بھی 25 کپوں میں انٹری ہے ماشاء اللہ شاہ جی کی۔ تو ابھی پلہ مارتے ہیں ان کو، ٹھیک ہے، تو آپ کو شوق کرواتے ہیں انشاءاللہ، اللہ خیر کرے گا، اللہ پاک عزت دے، ٹھیک ہے۔ لے جی ماشاءاللہ، پلہ مار دیا جی شاہ جی انہوں نے، یہ دیکھیں جی اللہ کا نام لے کے، اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ، کرم کرے گا۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، گولی کی طرح گئے ہیں کبوتر، یہ دیکھیں جی اللہ خیر کرے گا، ہوا بڑی تیز ہے ویورز۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، جھٹ بن کے جا رہا ہے کبوتروں کا ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، ایک یہ کبوتر ہے، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ، یہ اللہ پاک عزت دے۔ یہ دیکھیں جی دباس کبوتر ہے یہ پہلے، باقی شوق کریں جی ماشاء اللہ، اللہ پاک کی رحمت ہے، ماشاء اللہ وہ گئے ہیں کبوتر اوپر، ساتوں کے ساتھ کٹھے جا رہے ہیں کبوتر، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ ساتوں کے ساتھ جڑ کے جا رہے ہیں، جھنڈ بنا کے جا رہے ہیں، تو اللہ پاک عزت دے گا انشاءاللہ۔ کوشش کی ہے شاہ جی نے بڑی ماشاء اللہ، تو جو محنت کرتے ہیں اللہ پاک ان کی محنت رد نہیں کرتے، ٹھیک ہے، کوشش کے ساتھ ہی ہے سب کچھ، باقی اللہ پاک ان کو عزت دے۔ آج کے کپوں میں 25 کپوں میں انہوں نے انٹری کروائی ہے آج، دیکھیں 5 اور 2 سال۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، کیا بات ہے، کیا ویو ہے، بس یہ دیکھیں جی، بہت ہی پیارے جا رہے ہیں، بہت ہی زبردست جا رہے ہیں، یہ دیکھیں جی جھٹ بنا کے جا رہے ہیں کبوتر، یہ دیکھیں زبردست جی ماشاء اللہ۔ یہ دو کبوتر یہ ہیں جی، پانچ کبوتر وہ اوپر چلے گئے ہیں، یہ دیکھیں جی وہ استاد بلا سی گیا سلام کی چھت ہے، یہ دیکھیں جی وہ جال کے اوپر انہوں نے بندہ چڑھایا ہوا، یہ دیکھیں جی استاد بلا سوئی گیا سلام، وہ دیکھیں جی جال کے اوپر بھی بندہ چڑھا دیا،
ناس ڈھونس کر رہے ہیں، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ اچھا شوق ہے ان کا بھی استاد بلے کا، اللہ پاک سب کو عزت دے کیونکہ محنت کرتا ہے ہر بندہ، ٹھیک ہے تو اللہ پاک سب کو عزت دے، عزت ذلت بالکل اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے۔ یہ دیکھیں جی شاہ جی جھنڈی میں آ رہے ہیں ماشاءاللہ، کبوتر ہمارے ماشاءاللہ وہ اوپر چلے گئے ہیں، کافی اوپر چلے گئے ہیں، میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی ہائٹ میں چلے گئے ہیں کافی کبوتر، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ دیں گے آج کیا بنتا ہے، ٹھیک ہے تو باقی اللہ خیر کرے گا۔ ادھر سے کافی چھتیں اڑی ہیں، یہ دیکھیں جی کافی لوگوں کے کبوتر، وہ دیکھیں جی کافی چھتوں کے جا رہے ہیں کبوتر، وہ پیچھے استاد دلے کے کبوتر جا رہے ہیں اوپر۔ جی ہمارے یہ کبوتر جا رہے ہیں جی اوپر، وہ دیکھیں جی کافی ہائٹ پہ چلے گئے، یہ دیکھیں جی ہمارے پانچ کبوتر وہ ایک ساتھ ہیں۔ باقی اللہ پاک خیر کرے گا جی، انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیں گے، جیسے ٹھیک ہے ہوا کا دباؤ کم ہوگا کبوتر ہائٹ پکڑتے رہیں گے۔ السلام علیکم شاہ جی۔ وعلیکم السلام جی شاہ جی، کیا کہنا چاہیں گے آپ آج؟ ماشاءاللہ کتنے کپوں میں آپ نے انٹری کروائی؟ ماشاءاللہ 25 کپوں میں انٹری آج۔ اچھا جی، تو ماشاءاللہ پورے لاہور کے کپوں میں انٹری ہے، تو ماشاءاللہ دوسری بات یہ ہے کہ انشاءاللہ محنت کی ہے، بالکل سب بھائیوں کے کبوتر پورے کرے۔ ہاں جی دیکھو جی ماشاءاللہ ہر بھائی نے محنت کی ہوئی ہے، تو ماشاءاللہ ہر چیز کا مزہ ہے، بالکل جی سب بھائیوں کے کبوتر۔ ماشاءاللہ آپ کے پچھلے سنڈے بھی بڑے اچھے کبوتر بیٹھے ہیں جی ماشاءاللہ، پچھلے تو کتنے کپوں میں آپ کی آئی ہے پوزیشن؟ ہم پچھلے کپوں میں ماشاءاللہ پہلی پوزیشن ہے سب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بھائی والے بھی، جمپرے بھی، مغل پورے والے میں بھی، بچی بھائی کے بھی ساروں میں ون تھے، اور بعد میں بھی سب کو ون کی۔ انشاءاللہ اللہ پاک آج بھی آپ کو عزت دے گا، انشاءاللہ آپ نے محنت بڑی کی ہے کیونکہ آپ کے پرندے بتا رہے ہیں کہ ہم پہ محنت ہوئی ہوئی ہے، باقی اللہ پاک آپ کو عزت دے گا انشاءاللہ تعالی۔ اوکے جی ویورز، پھر آپ سے شیئر کرتے ہیں ویڈیو، انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیں گے۔ لے جی یہ سیٹ اپ ہے جی شاہ جی کا ماشاءاللہ، تو بڑے اچھے بندے ہیں جی شاہ جی ماشاءاللہ۔ لے جی اوکے جی ویورز، اللہ حافظ۔